مارشل لا کا تمسخر۔ حکومت اسی سیاسی مد و جزر کا تماشا دیکھتی رہی، مد عوامی لیگ کا اور جزر اس کے حریفوں کا۔ سیول یا فوجی انتظامیہ نے واقعات کے بہاؤ میں کوئی مداخلت نہ کی، اور اگر اس نے چند اقدام کیے بھی تو ان کا فائدہ مجیب ہی کو پہنچا۔ وہ انتخابی مہم کے دوران بتدریج عوام کی خاموش اکثریت کو خوف زدہ کر کے اپنی حمایت پر مجبور کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ شاید صوبائی حکومت یحییٰ خان کے نرم رویے کی یہی توضیح سمجھتی تھی۔ جنرل یحییٰ خان نے مجیب کی طرف نرم رویہ کیوں اختیار کیا؟ آخر ایک ڈکٹیٹر کو کیا پڑی تھی کہ ایک سیاسی لیڈر کے مطالبات پر مطالبات مانتا جائے؟ مثلا ایک آدمی ایک ووٹ کا اصول، ون یونٹ کی تنسیخ، اور وہ بھی ایسے شخص کے جس پر اس کے پیش رو فیلڈ مارشل ایوب خان نے غداری کے الزام میں مقدمہ چلایا تھا۔ عام قیاس یہ تھا کہ یحییٰ خان مارشل لا اٹھ جانے کے بعد بھی ملک کا صدر رہنا چاہتے ہیں۔ یہ ایسی خواہش تھی جس کی تکمیل مجیب الرحمان کی تائید کے بغیر ممکن نہ تھی۔ پتہ نہیں اس قیاس میں حقیقت کتنی ہے، میں نے تو جنرل یحییٰ کی زبانی اس نرم کی وجہ یہی سنی۔ مجھے پاکستان کے آبادی کے لحاظ سے سب سے بڑے صوبے کو ساتھ لے کر چلنا ہے، اگر مجیب اس کی نمائندگی نہیں کرتا تو کون کرتا ہے؟ امور مملکت کو بے شک خسروا ہی بہتر سمجھتے ہیں۔ یحییٰ خان کی مجبوری بھی انہی کو معلوم ہوں گی۔ مجھے تو اتنا علم ہے کہ عوامی لیگ نے اس نرم پالیسی سے پورا پورا فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنی بالادستی قائم کرنے کے لیے ہر جائز و ناجائز حربہ استعمال کیا، اور وہ اس میں کامیاب ہوئی۔ گورنمنٹ ہاؤس یا مارشل لا ہیڈ کوارٹر نے اس منہ زور گھوڑے کو لگام دینے کی کوشش کی، نہ دوسرے سیاسی گھوڑوں کو ریس جیتنے کے لیے تھپکی دی، وہ غیر جانبداری کا لبادہ اوڑھے سر بام کھڑے تماشا دیکھتے رہے۔ یکم ستمبر 1969 کو جب وائس ایڈمیرل ایس ایم ایسن مشرقی پاکستان کے گورنر بنے، صوبائی نسم و نسق کی ذمہ داری یوں تقسیم کی گئی کہ امن و امان قائم رکھنا سیول انتظامیہ کا کام ہوگا، اور مارشل لا مشینری جس کے سربراہ لیفٹیننٹ جنرل صاحبزادہ یعقوب علی خان تھے، اسی وقت حرکت میں آئے گی جب سیول انتظامیہ بے دستوں پا ہو جائے یا حالات اسے بے اثر کر دیں۔ ایڈمیرل احسن اور جنرل یعقوب دونوں ہی اپنے اپنے شعبوں کے حاکم اعلیٰ تھے، ایک دوسرے کے آگے جوابدہ نہ تھا۔ دونوں براہ راست جنرل یحییٰ کے ماتحت تھے، جو بیک وقت چاروں عہدوں پر فائز تھے: صدر، چیف مارشل لا ایڈمنسٹریٹر، افواج پاکستان کے سپریم کمانڈر اور بری فوج کے کمانڈر ان چیف۔ جنرل یعقوب اپنے منکسرانہ ذہن، ملائم طبیعت اور شائستہ اخلاق کے لیے مشہور تھے۔ وہ مسائل کو سمجھنے اور آنے والے طوفان کا قبل از وقت اندازہ لگانے کی صلاحیت رکھتے تھے۔ بہت سے لوگوں کا خیال تھا کہ جنگ شروع ہونے سے پہلے جس سمجھ بوجھ کی ضرورت ہوتی ہے وہ ان میں بدرجۂ اتم موجود تھی۔ ایڈمیرل احسن کو ان کی مرضی کے خلاف نیوی کی سربراہی سے ہٹا کر گورنری کی گدی پر بٹھا دیا گیا تھا۔ ان میں درویش کی گوشہ نشینی، عالم کا حلم اور سفیر کی ضابطہ پسندی جیسی نادر خصوصیات تھیں۔ یہ اوصاف جو کسی اور عہدے کے لیے قیمتی سرمایہ ہو سکتے تھے، ان بحرانی حالات میں زنجیر پا ثابت ہوئے۔ گورنر کی سرکاری ذمہ داریاں کسی اور طرح کی خوبیوں کا تقاضا کرتی تھیں، مثلا غیر معمولی سیاسی بصیرت، بہترین انتظامی مہارت، مجلسی مزاج اور قابل عمل نظریات۔ گورنر احسن کی ایک مشکل یہ بھی تھی کہ انہیں صدر کا اعتماد حاصل تھا، نہ فوج کی کمان میسر تھی۔ حالانکہ ان دنوں طاقت کے یہی دو سر چشمے تھے۔ صدر کے ساتھ ان کے مراسم محض رسمی تھے۔ سربراہ مملکت جب ڈھاکہ تشریف لاتے تو تقریبی ضابطے کے مطابق ایڈمیرل احسن ایئرپورٹ پر ان کا استقبال کرتے، انہیں لے کر ایوان صدر پہنچتے اور خود گورنمنٹ ہاؤس کی عامہ جگہ میں چلے جاتے۔ پھر شاز و نادر ہی صدر سے ملنے آتے، سوائے اس کے انہیں وہاں طلب کیا جائے یا کسی فوری کام کا تقاضا ہو۔ جب عسکری حلقوں سے ایڈمیرل احسن کو ملنے والی حمایت کا یہ عالم تھا تو انہیں مجبوراً اپنے بنگالی چیف سیکرٹری مسٹر شفیع الاعظم کا سہارا لینا پڑا۔ یہ بنگالی بیوروکریٹ بڑے کائیاں تھے، عوامی لیگ کا کھیل کھیلنے کے باوجود بیک وقت گورنر اور مارشل لا ایڈمنسٹریٹر کو خوش رکھنے میں ید تولا رکھتے تھے۔ یہ صاحب ایک سخت جلد رکھنے والے کچھوئے کی مانند تھے، جو حسب ضرورت اپنی گردن آگے بڑھانے اور بر وقت اسے اندر کھینچ لینے میں طاق تھا۔ وہ ان حربوں کے ذریعے خوب جانتے تھے کہ عوامی لیگ کو جرنیلوں کے مقابلے میں کس طرح کامیاب کرانا ہے۔ عوامی لیگ خوش قسمت تھی کہ یہ حضرت اس کلیدی آسامی پر فائز ہیں۔ بعض لوگوں کا خیال تھا کہ جنرل یحییٰ خان نے انہیں عوامی لیگ کے کہنے پر یہ مقام دے رکھا ہے۔ اس صورتحال کا نتیجہ یہ نکلا کہ مشرقی پاکستان پر انتظامیہ کی گرفت ڈھیلی پڑ گئی، مارشل لا عام قانون سے بھی زیادہ غیر مؤثر ہو کر رہ گیا۔ گورنر احسن نے بعد میں اپنی کمزوری کا یہ جواز پیش کیا کہ بڑے بڑے جرائم مارشل لا ضابطوں کی زد میں آتے تھے، جنہیں نافذ کرنے کا اختیار صرف مارشل لا ایڈمنسٹریٹر جنرل یعقوب کو تھا۔
اور وہ صرف یحییٰ خان کو جواب دہ تھے، مجھے نہیں۔ انتظامیہ کی بڑھتی ہوئی کمزوری اور عوامی لیگ کی بڑھتی ہوئی قوت کے اثرات جلد ہی ظاہر ہونے لگے۔ امن و امان کی حالت خراب ہو گئی، صنعتی، تجارتی اور تعلیمی زندگی تلپٹ ہو کر رہ گئی۔ ہر شعبہ زندگی میں غیر یقینی، افراتفری اور بے رہروی در آئی۔ اس کا سب سے بڑا اثر فیکٹریوں اور کارخانوں پر پڑا، آئے دن ہڑتال، کام بندی اور تالا بند۔ بعض اوقات تو فیکٹریاں یوں کھٹاکھٹ بند ہونے لگتی جیسے ان کے پیچھے کوئی تلسماتی ہاتھ کام کر رہا ہو۔ آدم جی جوٹ مل، نشتر جوٹ مل، کھلنا جوٹ مل، چٹاگانگ اسٹیل مل، وکرم اسٹیل مل اور پیپر مل جیسے اہم ادارے طویل عرصے کے لیے بند رہتے، اور جب کبھی کھلتے تو میدان کارزار بن جاتے۔ کبھی مزدوروں کے اپنے گروہ میں لڑائی اور کبھی آجروں اور مزدوروں کے درمیان مارکا آرائی۔ مارشاللہ انتظامیہ حسب توفیق چیدہ چیدہ شر پسندوں کو جیل میں ڈالتی رہی، مگر اس سے کوئی خاص افاقہ نہ ہوا، بلکہ الٹا اشتعال بڑھا۔ نوبت یہاں تک پہنچی کہ 29 اور 30 مئی کو تقریباً 10,000 مزدوروں نے کھلنا جیل کے دروازے توڑ کر اپنے مقید ساتھیوں کو رہا کرانے کی کوشش کی۔ اس سے ایک ہفتہ پہلے مزدوروں کے ایک اور مشتعل ہجوم نے ایک اسسٹنٹ سپریڈنٹ پولیس مسٹر فضل الرحمان چودھری کو عین اس وقت ہلاک کر دیا تھا جب وہ اپنے فرائض کی ادائیگی میں ناکہ بندی ختم کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ بلوائیوں نے مقتول کی لاش کو گھسیٹا اور مسخ کیا۔ اس بیچارے کا قصور ہجوم کی نظر میں یہ تھا کہ وہ مغربی پاکستان کا پٹھو تھا۔ جناب مجیب جو بنگالی چڑیا بھی مرتی تھی تو دن دناتا ہوا بیان داغ دیتے تھے۔ ایک فرض شناس پولیس آفیسر کی موت پر خاموش رہے۔ صنعتی افراتفری کے اس دور میں اسکیٹن روڈ ڈھاکہ پر ایک فرد ڈھاکہ ڈائنگ میں کپڑے کی چند مصنوعات خریدنے گیا۔ اس فرم کی جدید مشینری اور خوبصورت پارچات کی بڑی دھوم تھی۔ مینیجر نے میری توازو قطع سے میرے فوجی ہونے کا اندازہ لگایا اور اپنا دکھڑا سنانے لگا۔ اس نے کہا، جناب ہم نے 1,20,00,000 روپے کی غیر ملکی مشینری منگوا کر لگائی، جس سے سالانہ 12.5 کروڑ روپے کی مصنوعات تیار کی جا سکتی ہیں۔ ہم نے 1.5 لاکھ روپے کی مالیت کی چیزیں ملکی ضرورت کے لیے الگ رکھنے کے بعد بعض غیر ملکی فرموں سے برآمدات کا معاہدہ کیا۔ ادھر معاہدہ ہوا اور ادھر ہڑتالوں نے زور پکڑا، فیکٹری بند رہنے لگی اور ہم وقت پر ایشیا سپلائی نہ کر سکے۔ اب ایک ہفتے سے سنگاپور کی ایک فرم کا نمائندہ آیا بیٹھا ہے تاکہ اپنی چیزیں اپنے سامنے جہاز پر لدوا سکے، مگر میں اس کو کیا جواب دوں؟ بے شک اس کا رویہ ہمدردانہ ہے اور وہ ہماری مجبوریوں کو سمجھتا ہے، مگر اس کا اصرار ہے کہ مجھے کوئی حتمی تاریخ بتاؤ جب مال دستیاب ہوگا۔ آپ ہی بتائیں میں اسے کس طرح کوئی تاریخ بتاؤں جب مجھے یہی پتا نہیں کہ فیکٹریاں کھلیں گی بھی یا نہیں، اور اگر کھلیں گی تو کتنے دنوں کے لیے۔ میں نے کہا، آپ نے حکام کو اس صورتحال سے آگاہ نہیں کیا؟ جناب ایک مرتبہ نہیں، کئی مرتبہ۔ میں جب بھی مارشاللہ والوں کے پاس جاتا ہوں تو وہ یہی کہتے ہیں کہ یہ سیول کا معاملہ ہے۔ جب سیول والوں کے پاس جاتا ہوں تو وہ میٹھی میٹھی باتوں پر ترخوا دیتے ہیں لیکن ایکشن نہیں لیتے۔ یوں معلوم ہوتا ہے یہاں سرے سے کوئی حکومت ہے ہی نہیں، کم از کم میرے لیے تو کوئی حکومت نہیں جو میرا مسئلہ حل کر سکے۔ مزدوروں کے علاوہ طلبہ بھی بدامنی پھیلانے میں پیش پیش تھے۔ گرمیوں کے آغاز میں انہیں امتحانات نے موقع مہیا کیا۔ انہوں نے کسی نہ کسی بہانے ان کا بائیکاٹ کر دیا۔ جن کا بائیکاٹ نہ کیا ان کے نگرانوں اور ممتحنوں کا گھیراؤ کر کے انہیں زد و کوب کیا۔ بعض مقامات پر چاکو چھریاں بھی چلیں جہاں کئی اور ترنگ بھی آئے۔ کھڑکیوں کے شیشے، بجلی کے کمکمے اور فرنیچر توڑ پھوڑ دیا یا اسے آگ لگا دی۔ جب امتحانوں کا زمانہ گزر گیا تو انہوں نے اپنے دیرینہ 11 نکات نکال لیے اور انہیں تسلیم کروانے کے لیے تحریک شروع کر دی۔ ان مطالبات کا تعلیمی مسائل سے بہت کم تعلق تھا، وہ سراسر سیاسی نوعیت، صوبائی خود مختاری وغیرہ کے تھے۔ عجیب بات یہ ہے کہ وہی اساتذہ وج امتحانات کے سلسلے میں طلبہ کے ہاتھوں پٹتے تھے، مطالبات منوانے کے لیے ان کے ساتھ ہوتے تھے۔ مزدوروں اور طالب علم کی پھیلائی ہوئی یہ وبا سرکاری ملازمین تک بھی پہنچ گئی۔ ماہ جون کے شروع میں کوئی 16,000 سرکاری ملازموں نے اپنے مطالبات منوانے کے لیے ہڑتال کر دی۔ حکومت نے اس ہڑتال کو غیر قانونی قرار دے کر دبا دینا چاہا، مگر مجیب الرحمان نے ہڑتالیوں کی حمایت میں بیان دے کر ان کو شیر بنا دیا۔ مجیب نے گورنر کے نام ایک تار بھی دیا کہ ان کے مطالبات فوراً مان لیے جائیں۔ سرکاری ملازموں نے ان سے یہ تاثر لیا کہ ان کی ہمدرد حکومت نہیں مجیب الرحمان ہے۔ ان کی دیکھا دیکھی سنار، صحافی، خاندانی صوبہ بندی کے عملے، چمڑے کے کارخانوں اور چائے کے باغوں میں کام کرنے والوں نے بھی ہڑتالیں شروع کر دیں۔ ان سب نے اپنے اپنے مطالبات کو باقاعدہ نکات کی شکل دے دی۔ مختلف طبقوں کے نکات کی تعداد مختلف تھی۔
کسی کی 3، کسی کی 5 اور کسی کی 15۔ یہ رجحان نقطۂ عروج کو اس وقت پہنچا جب 4 ستمبر 1970 کو گداگروں نے بھی ایک انجمن قائم کر کے اپنے مطالبات منوانے کے لیے پلٹن میدان میں ایک جلسہ کر ڈالا۔ ان احتجاجی مظاہروں کے اثر کو دو آشتہ بنانے کے لیے بارودی دھماکوں کا سلسلہ شروع کیا گیا، جس کی ابتدا 5 مئی کو توپ خانہ روڈ پر واقع قومی یکجہتی کونسل سے ہوئی۔ اس عمارت کے انتخاب کی وجہ اس کے نام سے ظاہر ہے۔ 5 مئی کو شام کے 7:30 بجے کونسل کی بالائی منزل پر لائبریری میں بہت سے لوگ مطالعے میں مصروف تھے۔ 3 لڑکے اندر داخل ہوئے، انہوں نے حاضرین سے کہا، یہ لائبریری خالی کر دو، ہم اس میں بم پھینکنے آئے ہیں۔ لوگوں نے بلا چوں چرا اس حکم کی تکمیل کی اور باہر آ کر کھڑے ہو گئے۔ ان صاحبزادوں نے 2 بم پھینکے اور اطمینان سے جیپ میں بیٹھ کر چلتے بنے۔ لوگ گلی میں کھڑے آگ میں جھلستے فرنیچر کا تماشا دیکھتے رہے۔ کسی شخص نے نہ اس وقت ان شرپسندوں پر ہاتھ ڈالا اور نہ بعد میں آنے والے تحقیقاتی افسروں سے تعاون کیا۔ بموں کے دھماکے نپے تلے وقفوں سے ہوا کرتے، جیسے ہی ذرا سکون ہونے لگتا نیا دھماکہ نیا ارتعاش پھیلا دیتا۔ ان دھماکوں کی خبریں کھلنا، چھٹا گانگ، رنگ پور اور دوسرے شہروں سے بھی آ رہی تھیں، مگر ان کا اصل زور ایسا بھی مرکز ڈھاکہ میں تھا جہاں ان کا اثر زیادہ لیا جاتا تھا۔ انتظامی بد نظمی، صنعتی انتشار اور دہشت گردی نے ہراس اور بے یقینی کی فضا پیدا کر دی تھی۔ امن پسند شہری گھروں کے اندر رہنا زیادہ محفوظ سمجھتے تھے کیونکہ گلیاں موت کے کوچے بن گئی تھیں۔ مجھے یاد ہے انہی دنوں میں ایک مہمان کو لے کر ڈھاکہ کے اردو شاعر ظہور الحق کے گھر گیا۔ ظہور الحق اندرون شہر رہتے تھے۔ ہم خاصی دیر ان کے آہنی پھاٹک پر دستک دیتے رہے مگر کوئی شنوائی نہ ہوئی۔ جب ہمت ہارنے لگے تو ایک ملازم آیا اور پہلے تو اندر سے جھانک کر ہمارا جائزہ لیتا رہا، پھر ہمارا نام وغیرہ پوچھ کر اندر گیا اور خصوصی اجازت ملنے پر اندر لے گیا۔ میزبان نے موسمی مشروب اور تازہ غزل سے ہماری تواضع کی۔ غزل میں حسن و عشق کم اور بلبل کا نالا زیادہ تھا۔ غزلیں سنانے کے بعد اس نے مجھ سے کہا، آپ فوجی لوگ ادھر کا رخ نہیں کرتے، حالانکہ آپ ہماری جان اور ناموس کے نگہبان ہیں۔ سنا ہے آپ نے فوجیوں کے لیے اندرون شہر کا علاقہ ممنون قرار دے رکھا ہے، آپ کو کیا معلوم کہ ہم پر وقت کی ایک ایک ساتھ کس قدر گراں گزرتی ہے۔ واپسی پر میں ایک روزنامے کے دفتر میں رکا جہاں ایک بنگالی بیرسٹر سے ملاقات ہوئی جو اس اخبار کے لیے قانونی شذرے لکھتا تھا۔ چائے کی پیالی پر قدرتی طور پر حالات حاضرہ زیر بحث آئے۔ اس نے کہا، لا کا تمسکر تو نہ اڑائیے، خواہ یہ ماشاء اللہ ہی کیوں نہ ہو، یا تو اسے حقیقی معنوں میں نافذ کیا جائے یا اسے اٹھا لیجئے۔ میں نے اپنی اگلی ملاقات میں ماشاء اللہ کے غیر مؤثر ہونے کا ذکر جنرل صاحبزادہ یعقوب سے کیا۔ انہوں نے بات پلے باندھ لی اور چند روز بعد مقامی ایڈیٹروں سے اپنی ماہانہ گفتگو میں اسے موضوع بنایا۔ انہوں نے ماشاء اللہ کے بے اثری کا یہ جواز پیش کیا، پاکستان میں لوگ ماشاء اللہ کو دہشت اور خوف کی علامت سمجھتے ہیں، لیکن وہ بھول جاتے ہیں کہ موجودہ ماشاء اللہ ملک میں جمہوریت کی راہ ہموار کر رہا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ ماشاء اللہ اور جمہوریت متضاد ہیں۔ اگر ماشاء اللہ اپنی روایتی شکل میں نافذ کیا جائے تو وہ جمہوریت کی نفی کرتا ہے، مگر ان حالات میں جمہوریت کی نشوونما کے لیے ضروری ہے کہ ماشاء اللہ کی کاٹ کو ذرا کندھ رکھا جائے۔ بعض اوقات جب آپ لوگ سوچتے ہوں گے کہ کاروائی کیوں نہیں کی جا رہی، ہمیں یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ کاروائی سے الٹا نقصان تو نہیں ہوگا۔ آپ ہوا بازی کی اصطلاح میں یوں سمجھیے کہ کوئی پائلٹ دوران پرواز یہ سمجھنے لگے کہ اس کا جہاز ٹیڑھا ہو رہا ہے اور وہ اسے سیدھا کرنے کی کوشش میں پہاڑوں سے ٹکرا کر پاش پاش ہو جائے، حالانکہ اگر وہ جہاز کو نہ چھیڑتا تو تنگ وادی کے بیچوں بیچ بخیر و عافیت گزر جاتا۔ بنگالی ایڈیٹر جنرل یعقوب کے استدلال اور استعارے سے بہت مرعوب ہوئے، مگر ان کا تاثر اپنی جگہ قائم رہا کہ مملکت کا جہاز تشویشناک طور پر ڈگمگا رہا ہے اور اگر اسے بر وقت سنبھالا نہ دیا گیا تو تباہ ہو جائے گا۔ حکومت نے صورتحال کو درست کرنے کے لیے کوئی اقدام نہ کیا۔ نظم و نسق کی حالت خراب ہوتی گئی، صنعتی زندگی اجڑ گئی، تعلیمی ادارے تعلیمی مقاصد کے لیے بند اور غیر تعلیمی سرگرمیوں کے لیے کھلے رہتے۔ عوامی لیگ کی بربریت اور دبدبا روز بروز بڑھتا رہا۔ اس کے سیاسی حریف یکے بعد دیگرے میدان چھوڑتے گئے۔ یہ تھی وہ فضا جس میں دسمبر 1970 کے عام انتخابات ہونے والے تھے۔